ولا لا ولا لا يدروا يدروا. السلام عليكم. وعليكم السلام. خان صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے بیا خیر ہے ٹھیک ٹھاک ہے زبردست خان صاحب. یار تھڈا پیسہ نہیں پہنچا یار. یار کتنا پیسہ تھڈا ہے میرے کول؟ پیسہ 1,20,000 ہے. اتنا سامان تا نہیں ہوندا جڑا اوتو مانڈر دیندے یار. تے اپنی مرضی نال گدا یا اپنا دل نال گدا یار. خان صاحب پیسہ تا کوئی نہیں میرے کول. او میرا بھید کھڑوتا ہے 1.5 لاکھ روپے دا ہے. باقی چور کلاں گوٹی صحیح صحیح ہے. پیسے نہیں دے گا یہ بھیڑ لے کے جاتا ہے. صحیح ہے چلو ٹھیک ہے پھر لے کے آؤ. ہم لے کے جاتا ہے. اچھا تمہارا برابر ہو جائے گا حساب. ہاں برابر ہے صحیح ہے. ادھر رکو ابھی رکو. بیٹھے خان تو چوری کر کے تو نہیں آیا تیرے بند ہے تو نکا جڑے لے لے یار. یہ تو بڑا خوبی ہے خان صاحب. اچھا ہاں یہ چور نہ پہنتے چور. اچھا تو اگر لک ویسے نا تے کو بھی گول گنسی. اچھا ہاں زبردست ہے. ہاں صحیح ہے یہ وہ میڈ ہے. اچھا ٹاڑا مڈا حساب برابر خان. ہاں حساب برابر. یہ کڈے ویندا یار یہ چور گلیندا ہن نال چور گلیندا اے چھوٹا بچہ کڑو تے نہ کو گلیندا یار. اچھا وان چل ٹھیک ہے جوان پٹی 1.5 لاکھ 1,20,000 دے وچ 10,000 دی لے لی دے چوری. چیک کراما یار کتا ہوئی کئی چیک کراما ہائیں ابے یار وے وے لالا وے ادھر آو ادھر آو وہ خان ادھر آو وے لالا ادھر آو یار. او کیا حال ہے بھائی؟ اوے خان کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے کیا ایڈو والا کی میں طبیعت سی چنگا ہے؟ ہاں خدا خیر. اے یار میں گدائی نوا لیلا. ہاں صحیح ہے نا. اے میں چیک کرنا ہے یہ کو تو پکڑ کر ایک پا میں لوک ویسی لوک ویسی ہے میں کو لبے سی گلے سی میں کو. اچھا گلے سی تے کو ایک ڈاسڑا نہیں میں گل خان کی دے گی ہے. اچھا ڈاسڑا نہیں میں نے ٹھیک میں لوک دا پیا ہوں جلو تو لوکو اے تے دم لگ گیا بھائی بھائی کی طبیعت خراب تھی ایک ڈاسڑا نہیں میں نے کو بندو. خان صاحب ٹھیک ہے ٹھیک ہے وہ ایک ڈاسڑا نہیں میں گل خان دے کوٹی دے پچھو لوک گئے. صحیح ہے ایک ڈاسڑا نہیں جا رہا. ہاں ہاں کو کملا پٹھا ائی کو لے لے کے چور کو گلے دے بے وقوف. نو میڈا بیڈ